अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताना है दारुस्सलाम के हवाले से। पहले एक वीडियो बनाई थी, उसमें दारुस्सलाम का जो क्विज़ कंपटीशन था उसमें रजिस्ट्रेशन की थी, उसका तरीक़ेकार बताया था। आज की वीडियो में उस रजिस्ट्रेशन के बाद दारुस्सलाम की तरफ से क्विज़ कंपटीशन ओपन हो गया है। आप में जो उन्होंने लिंक भेजा आपको, वो टेस्ट आपने कैसे अटैम्प्ट करना है, किस तरह से आपने टेस्ट ओपन करना है, वो जो ऑनलाइन टेस्ट है वो आपने कैसे देना है, उसके हवाले से इस वीडियो में आपको बताना है। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों आपके पास दारुस्सलाम की तरफ से जब आपने रजिस्ट्रेशन की थी एक ईमेल आई होगी। ईमेल में आपको दारुस्सलाम पब्लिशर की तरफ से इस तरह की ईमेल आएगी। उस ईमेल में उन्होंने लिंक दिया है आपको, टेक द क्विज़। इस लिंक के तहत आप ये क्वेश्चन जो क्विज़ है ये आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये देखें ये पेज ओपन हो गया है। अटेम्प्ट क्विज़ इंग्लिश एंड उर्दू ये आ गया है, टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह। तो ये देखें दोस्तों। और दोस्तों अगर इसके अलावा आपके पास अगर लिंक नहीं पहुँचा, ईमेल उनकी नहीं आई, तो आप यहाँ सर्च भी कर सकते हैं। और ये वो सर्च जो आपने वहाँ पहले सर्च किया था जब आपने रजिस्ट्रेशन की थी, उस वक्त जो एड्रेस लिखा था सेम वही। ये देखें quiz.darussalam.store ये एड्रेस है। ये आप लिखेंगे सर्च बार में। ये देखें ये एज इट एक वही पेज ओपन हो गया है। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से भी आप कर सकते हैं। तो ये देखें दोस्तों, यहाँ पर इनके टर्म्स एंड कंडीशन भी हैं टेस्ट के हवाले से, ये भी आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। उसके अलावा व्हाट हैपेंस वंस यू हैव टेकन द क्विज़, सवाल हल करने के बाद जो है वो भी आप यहाँ देख सकते हैं। ये इन्होंने यहाँ दिखा हुआ है 29 रमज़ान मुबारक दोपहर 2 बजे रिज़ल्ट अनाउंस किया जाएगा। और इस वेबसाइट पर आप जो रिज़ल्ट है वो आप चेक कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ इन्होंने एक और लिंक दिया हुआ है। इस लिंक पर आप उनको टेस्ट के हवाले से सर्वे है, उस सर्वे से भी आगाह कर सकते हैं। अगर कोई कमी पेशी है तो उसमें वो इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो अहम बात है वो ये है कि रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने चेक किया होगा और दारुस्सलाम ने भी अनाउंस किया होगा कि 25 रमज़ान मुबारक से 28 रमज़ान मुबारक तक ये टेस्ट आप दे सकते हैं। 4 दिन तक, 4 दिन के अंदर 24 घंटे में किसी भी टाइम आप ये टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो सऊदी अरब टाइम है रमज़ान मुबारक के 25 से 28 रमज़ान मुबारक, ये सऊदी अरब के मुताबिक है। यानी कि जब 25 रमज़ान मुबारक होगा सऊदी अरब में, जब ये आप टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हैं। आप दुनिया में किसी भी मुल्क में रहते हैं, पाकिस्तान में रहते हैं या पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, तो आपने अकॉर्डिंग टू सऊदी अरब ये टेस्ट अटैम्प्ट करना है। यानी कि 25 रमज़ान से 28 रमज़ान सऊदी अरब में हो और फिर आप ये जो है टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हैं इस टाइम के दौरान। और 29 रमज़ान जो होगी वो भी सऊदी अरब की होगी। 29 रमज़ान में जब सऊदी अरब में होगा उस दिन आप 29 रमज़ान वाले दिन दोपहर 2 बजे अपना रिज़ल्ट भी आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आप टेस्ट शुरू करने के हवाले से ये देखें अटैम्प्ट क्विज़ इंग्लिश एंड उर्दू, यहाँ पर सेल्फ लिखा हुआ, उन्होंने यहाँ पर फैमिली मेम्बर लिखा हुआ है। इसके हवाले से मैं आपको बताता चलूँ, सेल्फ का मतलब ये है कि अगर आपने अपने आप को रजिस्टर किया था और आप ख़ुद ये टेस्ट देना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पर सेल्फ लिखेंगे। अगर आपके साथ फैमिली मेम्बर कोई और भी है, वो भी टेस्ट देना चाह रहा है, उसने भी वो अहादीस मुबारक याद की हुई हैं, वो आपका बेटा है, बेटी है, आपका कोई बच्चा है, बहन है, छोटी बहन है, छोटा भाई है, या कोई और मेम्बर है आपका, वो टेस्ट देना सकते, उसका फैमिली मेम्बर करके यहाँ उसका भी थोड़ा डेटा है। 2 चीज़ें ज़्यादा है यहाँ पर, फैमिली मेम्बर रिलेशन क्या है आपका और उसकी जेंडर क्या है और उसकी एज क्या है। यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर आप अपनी एज लिखेंगे जो आपने रजिस्टर किया था, जिस फ़र्द को रजिस्टर किया गया उसका लिखेंगे, और यहाँ पर लिखेंगे आपने जो आपका फैमिली मेम्बर है। तो यहाँ पर मैंने करना है सेल्फ़, क्योंकि मैं अपने आप को रजिस्टर किया था तो वो उसका मैंने टेस्ट देना है अभी। एक और चीज़ दोस्तों, इसमें आप जब आप रजिस्टर ईमेल लिखेंगे, आप जो आपने लास्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करते वक्त ईमेल एड्रेस लिखा था वो लिखना है आपने, और मोबाइल नंबर भी सेम टू सेम वही लिखना है आपने। एज आपने वही लिखनी है, रजिस्टर जो नेम किया था आपने वो नेम यहाँ लिखना है आपने। जेंडर भी आपकी सेम होनी चाहिए और क्विज़ लैंग्वेज भी चेंज होनी चाहिए। इसमें दोस्तों अगर आपने कोई भी चीज़ चेंज लिख दी रजिस्ट्रेशन के वक्त और अभी जो आप लिखेंगे इसमें अगर कोई भी चीज़ चेंज हो गई तो ये आपका, आप टेस्ट में तो पार्टिसिपेट कर लेंगे, आपको टेस्ट आपका हो जाएगा। लेकिन अगर आप टेस्ट विन करते हैं, अगर आपको नॉमिनेट किया जाए
انعام کے لیے، تو آپ کو انعام نہیں دیا جائے گا۔ دارالسلام کی پالیسی ہے یہ، جو آپ نے لاسٹ ٹائم رجسٹریشن کرتے وقت جو آپ نے ڈیٹا فل کیا تھا ایز اٹ ایک وہی چیز آپ نے یہاں فل کرنی ہے۔ اس میں سے کوئی بھی چیز چینج ہوگی تو آپ کا ٹیسٹ تو ایکسیپٹ کر لیا جائے گا، لیکن آپ اگر ون کرتے ہیں تو آپ کو وننگ پرائز نہیں ملے گا۔ تو چلیے دوستو اب شروع کرتے ہیں۔ یہاں پر سب سے پہلے ہم لکھیں گے رجسٹرڈ ای میل، لاسٹ ٹائم جو میں نے رجسٹر کی تھی۔ ای میل ایڈریس کے بعد دوستو یہاں سے جس کنٹری میں آپ رہ رہے ہیں اس کنٹری کا نیم سلیکٹ کریں گے، جیسا کہ میں نے پاکستان کیا ہے۔ آگے آپ نے میرا سیل نمبر لکھنا ہے آپ نے۔ اس کے بعد ایج ہے، رجسٹرڈ نیم ہے، جینڈر سلیکٹ کرنے ہے یہاں سے، اور لاسٹ میں لینگویج سلیکٹ کرنی ہے آپ نے۔ یہ میں نے اردو سلیکٹ کی، لاسٹ ٹائم میں نے اردو سلیکٹ کی تھی۔ تو یہ دیکھا آپ، جیسے میں ٹیک دا کوئز پہ کنٹرول کروں گا، کلک کروں گا تو یہ ٹیسٹ سٹارٹ ہو جائے گا۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے دوستو، یہ ٹیسٹ سٹارٹ ہو چکا ہے میرا، اوپر ٹائم بھی چل رہا ہے، 5 منٹ ہے میرے پاس، 5 منٹ میں نے 18 سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اردو میں نے لینگویج سلیکٹ کی تھی، اردو میں سوال آ رہے ہیں۔ اگر آپ انگلش جانتے ہیں، انگلش میں دینا چاہتے ہیں، انگلش میں آپ نے تیاری کی ہوئی ہے تو آپ انگلش سلیکٹ کر لیجیے گا۔ ادروائز اگر میں اردو میں کیا ہے تو اردو لازمی سلیکٹ کیے گا، ورنہ آپ کا ٹیسٹ انگلش میں آ جائے گا، آپ کو پریشانی ہوگی۔ تو یہ دیکھیں دوستو، پہلا سوال ہے ہمارا، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ کیا نہ کرنے کا حکم دیے گیا ہے۔ 4 آپشن ہیں، 4 میں سے ایک درست جواب کا انتخاب کرنا ہے آپ نے۔ ایک دوسرے حسد نہ کرنے کا، پیار نہ کرنے کا، شفقت نہ کرنے کا، صدقہ نہ کرنے کا۔ حسد نہ کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے، تو یہاں یہ دیکھیں یہاں پہ آپ نے لازمی ٹک کرنا ہے، ادروائز آپ کا جو جواب ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوگا۔ یہ کلک کر کے آپ نے یہاں پر بلیک سا سرکل فل ہو جائے گا، آپ نے نیکسٹ کرنا ہے۔ اگلا سوال دیں گے، صدقہ کس کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے؟ اللہ کے غصے کو کرتا ہے۔ یہ ہم نے کلک کیا، اب نیکسٹ ہے ہمارے پاس۔ جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے ڈیش کی عزت کرے، اپنے والدین کی، مہمانوں کی، دوستوں کی، استادوں کی، والدین کی عزت کرے۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، جو اس حال میں فوت ہو کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو ڈیش ہو وہ جنت میں داخل ہوگا، کسی بھی چیز کو شریک نہ ٹھہراتا ہو۔ یہاں پر آپ کلک کریں گے، پھر نیکسٹ کریں گے آپ۔ اگلا سوال ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جو ڈیش سیکھے، قرآن سیکھے۔ نیکسٹ کریں گے آپ۔ اسی طرح چھٹا سوال آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ، چھٹا سوال ہے، ٹوٹل 18 ہیں، 18 میں سے ابھی ہم چھٹا سوال کر رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم چھوٹوں سے ڈیش اور بڑوں کی ڈیش کریں، چھوٹوں سے پیار اور بڑوں کی عزت کریں۔ عزت، پیار، شفقت، عزت۔ تو چھوٹوں سے شفقت کریں اور بڑوں کی عزت کریں، تو یہ والا آئے گا ہمارے پاس آپشن۔ اس کے بعد ہم پھر نیکسٹ کر دیں گے۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا ڈیش ہے، تو ظاہر ہے یہاں پر بھائی آئے گا، پھر ہم نیکسٹ کر دیتے ہیں۔ اس طرح سے آپ نے تمام سوال اٹیمپٹ کرتے جانے ہیں، یہ ہم کمپلیٹ دکھائیں گے آپ کو اس ویڈیو میں۔ جو آدمی ڈیش کی نماز چھوڑ دیتا ہے وہ اس شخص کی طرح ہے جسے مال اور اہل و عیال سے محروم کر دیا گیا ہو، تو یہ فجر کی نماز کے حوالے سے آیا ہے، یہ آپ نیکسٹ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد اوپر والا ہاتھ جو کہ ڈیش ہے وہ نیچے والے ہاتھ سے جو کہ ڈیش ہے بہتر ہے، تو اوپر والا ہاتھ جو کہ دیتا ہے وہ دیتا ہے، لیتا ہے، دیتا ہے، اور اس کے بعد دیتا ہے، گراتا ہے، دیتا ہے، تقسیم کرتا ہے، تو یہاں پر دیتا ہے، لیتا ہے۔ تو ضروری نہیں ہے تو جس طرح سے آپ نے تیاری کی ہوئی ہے، جو آپ کو سوٹیبل آنسر لگے آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ پہلے سوال اچھے طریقے سے پڑھ لینا ہے، اس کے بعد جو جواب ہے جواب آپ کو جو مناسب لگے اس پہ آپ نے کلک کر کے جواب دے دینا ہے۔ اب اگلا سوال نمبر 10واں سوال ہے، اس میں اس شخص کا کوئی ایمان اور دین نہیں جو نہیں ہے ڈیش سچا اور دوست پرور، عبادت گزار اور صدقہ خیرات کرنے والا، گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا، امانت دار اور وعدے کا پابند۔ تو عبادت گزار اور صدقہ خیرات کرنے والا جو نہیں ہے وہ اس کا دین نہیں ہے، تو نیکسٹ کر لیتے ہیں۔ حدیث کسے کہتے ہیں؟ قرآن کی آیات کو، یہ ان معاشرے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو حدیث کہتے ہیں، یہاں ہم ٹک کریں گے، اس کے بعد نیکسٹ کر دیں گے۔ 12واں سوال ہمارے پاس، جس شخص نے ڈیش سے منہ موڑا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، قرآن کریم سے منہ موڑا اس کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں۔ اس کے بعد الحیا شعبہ من الایمان، اس کا آنسر یہ ہے۔ 14واں سوال، اللہ کو سب سے زیادہ پسند وہ بندے ہیں جو لوگوں کو ڈیش ہیں، جو خوش رکھتے ہیں، فائدہ پہنچاتے ہیں، خوش رکھتے ہیں، تحفے دیتے ہیں،
جو لوگوں کو خوش رکھتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں. ہمیں کس آدمی کی بد دعا سے بچنا چاہیے؟ پریشان آدمی، مظلوم آدمی کی بد دعا بچنا چاہیے. چھٹا سوال، صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے. ٹھنڈا کرنے پہ کلک کریں گے، نیکسٹ کر دیں گے. اس کے بعد ڈیش کرو نہ کرو ڈیش، اچھا کرو نہ کرو برا، حوصلہ افزائی حوصلہ شکنی. تو یہاں حوصلہ افزائی آئے گا، حوصلہ شکنی نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ہر کسی کو حوصلہ افزائی کرنا چاہیے. یہ ہم نے کر دیا. تو یہ دیکھیں دوستو 18/18 کا مطلب ہم نے 18 سوال اٹیمپٹ کر لیے ہیں. اس کے بعد لاسٹ سوال ہمارے پاس رہتا ہے 18واں. جب اللہ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے ڈیش فرماتا ہے، اپنی تعلیمات کی سمجھ کرتا ہے، اپنے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. تو یہ دیکھیں دوستو، یہ ہمارے 18 سوال ہو گئے ہیں. اب اس کو ہم سبمٹ کرنے لگے ہیں. یہ سبمٹ ہو گیا ہے. اب دیکھیں دوستو، تھینکس یو ریسیو یور اسکور along with correct answer on the 29th of رمضان. تو ہمارا جو سوال کوئز کمپٹیشن تھا وہ اوور ہو چکا ہے. ہم نے تمام سوال اٹیمپٹ کر لیے ہیں. اب 29 رمضان کو ہمارا اس ویب سائٹ پر رزلٹ آئے گا. وہ رزلٹ جو ہے ہم اس ویب سائٹ پر چیک کر سکتے ہیں. یہ ویب سائٹ آپ نوٹ فرما لیں یہاں پر darussalam.com. یہاں سے آپ اپنا رزلٹ چیک کر سکتے ہیں 29 رمضان. مگر دوستو ذہن میں رہے کہ 29 رمضان جس دن سعودی عرب میں 29واں روزہ ہوگا اور دوپہر کے 2 بج رہے ہوں گے سعودی عرب میں، اس کے بعد آپ یہ رزلٹ چیک کر سکتے ہیں. ادروائز آپ رزلٹ نہیں چیک کر سکتے. تو یہ دوستو آپ کو میتھڈ بتانا تھا کس طرح سے آپ نے کوئز کمپٹیشن اٹیمپٹ کرنا ہے. تو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا، اور بیل آئیکن پہ لازمی پریس کیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں. اللہ حافظ دوستو.